बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अकरम यूट्यूब चैनल से आज एक वीडियो लेके फिर हाजिर हुआ हूँ। तो बात शुरू करते हैं बारान रहमत से। बारान रहमत, अल्लाह की रहमत। सारी दुनिया में जब बारिश होती है तो लोग खुशियाँ मनाते हैं, क्योंकि खेतों की सैराबी भी पानी से होती है, ज़मीन की प्यास भी बुझती है, पानी की कमी भी दूर होती है, गर्मी से भी निजात मिलती है। लेकिन हम बदनसीब कराची वाले, बारिश जब होती है तो हमें तोहफे में बहुत सारी चीज़ें मिलती हैं। मसलन कूड़ा करकट, बहुत बड़े बड़े गड्ढे, लोड शेडिंग और अल्लाह माफ़ करे बहुत सारी अमवात, करंट के ज़रिए भी, डूबने के ज़रिए भी और मुख्तलिफ़ हादसात की सूरत में भी। तो कराची में बारिश होती है तो लोग अल्लाह की पनाह मांगते हैं, अल्लाह से तौबा करते हैं और दुआ करते हैं कि अल्लाह इस बारिश को रोक दे। इसकी वजह क्या है? इसकी वजह यह है कि हमारे ईमानदार हुक्मरान, एक से एक बड़ा ईमानदार हुक्मरान हमारे यहाँ बैठा हुआ है। सारी दुनिया जो है वो पता नहीं कहाँ से कहाँ पहुँच गई, चांद, मरीख और आगे कहाँ कहाँ जाने की तैयारी कर रहे हैं। लेकिन हमारे यहाँ आज तक सेवरेज का निज़ाम ही जो है वो वहीं का वहीं है। 30-40 मिलीलीटर बारिश अगर हो जाए तो समझ लें सैलाब आ गया। 100 मिलीलीटर, 200 मिलीलीटर तो बहुत दूर की बात है। बहरहाल ये एक हमारा अलमिया है, ये एक हमारी मजबूरी है, ये एक हमारी ज़रूरत कह लें कि हमारी ज़रूरत है कि हम इन्हीं हुक्मरानों को वोट देंगे, क्योंकि इसके अलावा कोई है ही नहीं। और ये हुक्मरान जब आएंगे तो अपनी तिजोरियां भरेंगे और एक पैसा भी कराची की तरक्की में लगाना पसंद नहीं करेंगे। यानी कि 50% खा लें, 50% ही लगा दें, 75% खा लें, 25% ही लगा दें, 90% खा लें, 10% तो लगा दें। लेकिन इतनी भी तौफीक नहीं होती इन हुक्मरानों को। सिंध गवर्नमेंट माशाल्लाह, किसी का नाम लिए बगैर सब जानते हैं मुराद अली शाह साहब, क्या उनको कराची की हालत की ख़बर नहीं है? और जो है हमारे मेयर बेचारे इतने मजबूर हैं कि उनके पास वसाइल ही नहीं है और उनको जो है फंड्स ही नहीं मिलते कि वो कुछ कर सकें। लेकिन वो कुर्सी नहीं छोड़ते, ना रिज़ाइन करते हैं ना कुर्सी छोड़ते हैं, बस सिर्फ रोना रोते रहते हैं कि मेरे पास वसाइल नहीं है, मुझे फंड्स नहीं मिलते, मैं कुछ नहीं कर सकता। तो भाई क्यों बैठे हुए हो? बहरहाल बेकार है इनके मुतालिक कोई बात करना, ना इन पे कोई असर होना है, ना इनको खुदा की लाठी का डर है, ना इनको हिसाब देना है। सारे के सारे एक से बढ़कर एक हैं, माशाल्लाह, नज़र बस से बचाए। इनके पास इतना पैसा जमा होगा कि अगर ये बैठ के खाएं और अभी भी तौबा कर लें और थोड़ी आवाम की फलाह बहबूद के लिए काम कर लें तो ये बैठ के खा सकते हैं, इनकी नस्लें भी खा सकती हैं। लेकिन इनकी हवीस का पेट कभी भरता नहीं है और ना इनकी हवीस का पेट कभी भरेगा। बहरहाल बहुत सारी तल्ख़ बातें हो गई, कुछ अच्छी ख़बरें भी हैं जो हम पाकिस्तानियों को कभी कभी नसीब होती हैं। तो कुछ अर्से पहले मैंने अपनी वीडियो में आपको एक खुशखबरी दी थी कि ईसीसी ने पाकिस्तान में मोबाइल मैन्युफैक्चरिंग की इजाज़त दे दी है। तो कुछ कंपनियों से हमारी बातचीत चल रही है, जैसे हुआवे हो गई, टेक्नो हो गई, इन्फिनिक्स हो गई। लेकिन सैमसंग साउथ कोरिया की एक कंपनी है, इसने कुछ पेशरफ्त इन कंपनियों से भी बढ़कर की है। इनके जो सीईओ हैं उन्होंने हमारे मिनिस्टर से मुलाकात करके ये पैगाम दिया है कि हम पाकिस्तान में सैमसंग की मैन्युफैक्चरिंग तो अभी नहीं कह सकते, असेंबलिंग के लिए एक प्लांट लगाना चाहते हैं। असेंबलिंग भी बहुत बड़ी बात है। अगर पाकिस्तान में सैमसंग के मोबाइल, जो कि बहुत बड़ी तादाद में बहुत सारे मॉडल की शक्ल में आते रहते हैं, अगर यहाँ असेंबल भी होते हैं तो हमें कम से कम रोज़गार के ज़राए बढ़ेंगे और टैक्स नहीं देना पड़ेगा और
ڈالر میں خریداری نہیں کرنی پڑے گی، جس کی وجہ سے بہت زیادہ ڈالرز ہمیں ان موبائلوں کی پرچیزنگ پہ خریدنے پہ ہمیں ادا کرنے پڑتے ہیں۔ اس سے ظاہر ہے پاکستان ترقی کرے گا، اور پاکستان ترقی کرے گا تو اس سے بڑی خوشی کی بات میرے اور آپ کے لیے کوئی ہو ہی نہیں سکتی۔ ہمارا وطن پاکستان ہے، اللہ تعالیٰ اس کو سلامت رکھے۔ یہ حکمران کچھ بھی کر لیں، لیکن بچپن سے لے کے آج تک میں تو یہ دیکھتا آ رہا ہوں کہ اس ملک کو کھانے کی ہر شخص نے کوشش کی، لیکن یہ ملک آج بھی سلامت ہے۔ اس ملک کو تباہ کرنے کی سارے دشمنوں نے کوشش کی، لیکن یہ ملک آج بھی قائم و دائم ہے، اور انشاءاللہ تا قیامت قائم و دائم رہے گا۔ اس کے علاوہ جاپان سے بھی کچھ بہت بڑی انویسٹمنٹس آ رہی ہیں۔ چین تو کر ہی رہا ہے سی پیک کے تھرو بھی، اور اس کے علاوہ بھی ابھی جو شاہ محمود قریشی چین کے دورے پہ گئے ہیں، اور ان کے معاملات اور ان کے ساتھ جو معاملات چینی وزیر خارجہ کے جو ملاقات ہوئی ہے اس میں طے ہوئے ہیں، اس میں چین نے کھلے طور پہ کہہ دیا ہے، کھلے الفاظ میں کہہ دیا ہے کہ پاکستان کے لیے ہماری مالی امداد، ہماری ایمونیشنز، اسلحے کی امداد، اقتصادی طور پہ کوئی امداد، کسی بھی طرح کسی بھی حوالے سے کسی بھی مدد کی ضرورت پاکستان کو ہوگی وہ ہم ہمیشہ کریں گے، اور بالکل پیچھے نہیں ہٹیں گے۔ اور اس کی وجہ بھی یہی ہے کہ چین پاکستان کا اسٹریٹجک پارٹنر ہے، اور چین پاکستان کو تنہا نہیں چھوڑے گا، نہ پاکستان چین کو تنہا چھوڑے گا، کیونکہ ہم نے اپنے سابقہ تجربوں سے یہ سیکھا کہ یورپی ممالک بالخصوص امریکہ تو صرف نام نہاد پارٹنر ہوتا ہے، مدد کوئی نہیں کرتا، صرف دھوکہ دیتا ہے اور بول بچن دیتا ہے اور آپ کو لالی پاپ دیتا ہے۔ اس کے علاوہ کوئی خاص پاکستان کی مدد کبھی نہیں کی امریکہ نے۔ اور چین کے متعلق ہم نے آزمایا ہے کہ چین نے ہر مشکل وقت میں پاکستان کا ساتھ دیا ہے، اور آگے بھی امید ہے کہ وہ پاکستان کا ساتھ دے گا۔ بے شک اس میں اس کے بھی اپنے مفادات ہیں، اور ہر شخص سب سے پہلے اپنے ملک کے مفاد دیکھتا ہے، لیکن پاکستان کو اس سے فائدہ ہی ہوا ہے، نقصان کبھی نہیں ہوا۔ ایک بات۔ دوسری بات یہ کہ دنیا جیسے تبدیل ہو رہی ہے اور دنیا میں بلاکس بن رہے ہیں، کچھ ملک یورپی سائڈ پہ جا رہے ہیں، کچھ ملک چین کی طرف جا رہے ہیں، کچھ ملک امریکہ کی طرف جا رہے ہیں، تو اس میں ہمیں اب اپنا راستہ متعین کرنا پڑے گا کہ آیا ہم امریکہ بہادر کے تلوے آج بھی چاٹیں گے، جنہوں نے ہمیں صرف لالی پاپ اور دھوکے کے سوا کچھ نہیں دیا، یا ہم اپنا راستہ خود متعین کریں گے۔ پچھلے دنوں میں نے اپنی ایک ویڈیو میں کہا تھا کہ یو اے ای نے اسرائیل کو تسلیم کر لیا، اور کچھ عرصے کے بعد سعودی گورنمنٹ بھی اسرائیل کو تسلیم کر لے گی۔ اس پہ کچھ دوستوں کے فون آئے، انہوں نے مجھے اس پہ اعتراضات کیے، بھلا برا بھی کہا، اور اس کے بعد سعودی عرب نے یہ اعلان کیا کہ جی اسرائیل سے کسی بھی حالت میں مذاکرات نہیں ہو سکتے، اور ہم اسرائیل کو اس وقت تک تسلیم نہیں کریں گے جب تک وہ فلسطین کا مسئلہ حل نہیں کر دیتا۔ تو میں آج اپنے بیان پہ اسی طرح قائم ہوں، بے شک ان کے وزیر خارجہ نے بیان دیا ہے، لیکن آہستہ آہستہ کچھ وقت بعد آپ دیکھیں گے کہ دوسرا جو ملک ہوگا، یمن اور دوسرے ممالک ہیں، یہ تو تسلیم کر ہی دیں گے، لیکن سعودی عرب بھی بہت جلد اسرائیل کو تسلیم کر لے گا۔ یہ تجربے کی بنیاد پہ کہہ رہا ہوں، اور اپنی نالج کے معلومات کے بنیاد پر آپ سے شیئر کر رہا ہوں۔ باقی واللہ بالصواب، اللہ کو ساری چیزیں زیادہ بہتر معلوم ہے، ہم صرف اپنی پریڈکشنز کر سکتے ہیں، اپنے اندازے پیش کر سکتے ہیں، یا اپنے تجربے بیان کر سکتے ہیں۔ تو اللہ کرے ایسا نہ ہو، میرا تجربہ، میرا ایکسپیرینس فیل ہو جائے، اور ایسا کام نہ ہو جو مسلمانوں کے لیے بہت دکھ کا باعث بنے اور تکلیف کا باعث بنے، لیکن میں اپنی بات پہ قائم ہوں۔ تو دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے۔ باقی یہ کہ نیکسٹ ویڈیو میں پھر آپ سے ملاقات ہوگی۔ ویڈیو اگر آپ کو اچھی لگے تو لائک کیجیے گا اور شیئر کیجیے گا،
اور چینل جنہوں نے سبسکرائب نہیں کیا ہے وہ پلیز سبسکرائب کر لیں اور گھنٹی کے نشان کو دبا دیں. تھینک یو ویری مچ. اللہ حافظ.